बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 14 शाबान शब बारात। ये 6 नफल नमाज पढ़ना अल्लाह ताला को इतना पसंद है कि जो शख्स भी ये नमाज पढ़ता है वो अल्लाह ताला का महबूब बंदा बन जाता है, अल्लाह ताला का दोस्त बन जाता है। इस नमाज को पढ़ने के लिए मैंने पूरा साल इंतजार किया है कि कब शब बारात आए और मैं ये नमाज पढ़कर अल्लाह को राजी कर लूं, अपनी हाजात अल्लाह ताला से पूरी करवा लूं। चंद दिन पहले बताने का मकसद सिर्फ ये है कि आप अपने घर वालों को, रिश्तेदारों को, दोस्तों को इस नमाज को पढ़ने का तरीका सिखा दें। इस नमाज को पढ़ने की नीयत, वक्त, तरीका, ये सारी चीजें मैं आपको एक एक करके बताऊंगा और आपने उसी तरह आगे अपने दोस्त, अहबाब, मिलने वालों को जिन तक वीडियो पहुंचा सकते हैं वीडियो पहुंचाएं, लेकिन आपने उनको बताना जरूर है। इस वीडियो को देखने के बाद कोई दूसरी वीडियो देखने की आपको जरूरत नहीं पड़ेगी। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरे साथ तशरीफ फरमा थे। रात को आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मेरे हुजरे से निकले, मैं भी आपके पीछे निकली, मगर मैंने आपको जन्नतुल बकी में पाया। वहां आप मोमिन मर्दों और मोमिन औरतों और शोहदा की बख्शिश के लिए इस्तगफार फरमा रहे थे। तो मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, आप तो अल्लाह के काम में लगे हैं और मैं दुनियावी हाजत में हूँ। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और फरमाया, ए आयशा, मेरे पास जिब्राइल अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और अर्ज किया, आज शाबान की 15वीं रात है। इस रात अल्लाह बने क़ल्ब की बकरियों के बालों की तादाद के बराबर जहन्नम से लोगों को आजाद फरमाता है, मगर इस रात अल्लाह मुशरिक, कीना रखने वाला और पजामा टखनों से नीचे रखने वाला और माँ बाप को सताने वाला और हमेशा शराब पीने वाले की तरफ निगाह करम नहीं फरमाता। 15 शाबान की रात, 14 शाबान का दिन गुजरने के बाद जो रात आती है वो रात 15 शाबान की होती है। मगरिब के वक्त इस्लामी तारीख बदल जाती है। इस्लामी महीने में 14 शाबान का दिन गुजरने के बाद 15 शाबान की जो रात आती है उस रात को शब बारात कहा जाता है। मगरिब के वक्त से तलुए फजर तक ये रात शब बारात की रात है। अब इस रात में मगरिब की नमाज के बाद ईशा से पहले पहले 6 रकात नफल नमाज अदा की जाती है। तो वो 6 रकात किस तरह अदा करनी है वो तरीका बताऊंगा। दोस्तों, माह रमजान के अलावा इस्लाम में माह शाबान के रोजों की फजीलत इस बात की गवाही देती है कि शाबान का महीना इबादत और नजात का महीना है। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम माह शाबान में रमजान के अलावा बाकी तमाम महीनों से बढ़कर इबादत करते थे, लिहाजा शब बारात दूसरी रातों की निस्बत इबादत की ज्यादा मुस्तहिक है। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि 5 रातें ऐसी हैं जिनमें दुआ रद्द नहीं की जाती। नंबर 1 जुमा की रात, नंबर 2 रजब की पहली रात, नंबर 3 शाबान की 15वीं रात, नंबर 4 दोनों ईदों की रातें। अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने शब बारात में इबादत और क़याम पर लिखा है कि जब कोई भी इंसान निस्फ शाबान की रात को अकेला या जमात के साथ नमाज पढ़े, जैसा कि सल्फ में से बहुत सारे गिरोह इसका एहतमाम करते थे, तो ये बहुत खूब है। शब बारात ऐसी मुबारक रात है जब अल्लाह अज़्ज़ा वजल आसमानो दुनिया पर जलवा अफरोज होते हैं और इस रात जिंदगी और मौत और निजात व मग़फ़िरत के फैसले होते हैं। इस रात इज्तिमाई तौर पर खुशू खुजू से घरों और मसाजिद में इबादत करनी चाहिए। घर में बरकत के लिए अहले खाना को चाहिए कि वो बच्चों को एक साथ बिठाकर तस्बीहात और नवाफिल अदा करें। बुजुर्गों का फरमान है कि जो बंदा रिज़्क़ और रूहानियत, बंदिश व इल्म
و سحر، ترقی، روزگار، شادی بیاہ میں تاخیر سمیت ایسے مسائل سے دوچار ہو تو اسے صدقے دل سے معافی مانگنی چاہیے۔ آیت کریمہ اور تیسرے کلمے کے علاوہ سورت فاتحہ، سورت ملک، سورت یاسین کی پڑھائی کا بطور خاص اہتمام کرے۔ نماز تہجد ادا کرنے کے بعد سربسجود ہو کر استغفر اللہ کثرت سے پڑھے، پھر دستے دعا اٹھا کر آنسو بہائے اور امید رکھے کہ اس رات اللہ کریم اس پر اپنی رحمت کا نزول فرمائیں گے، دل کی مرادیں پوری ہوں گی۔ شعبان کی 15ویں رات شب بارات کہلاتی ہے، یعنی وہ رات جس میں مخلوق کو گناہوں سے بری کر دیا جاتا ہے۔ تقریباً 10 صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے اس رات کے متعلق احادیث منقول ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ شعبان کی 15ویں شب کو میں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اپنی آرام گاہ پر موجود نہ پایا تو تلاش میں نکلی، دیکھا آپ جنت البقیع کی قبرستان میں ہیں۔ پھر مجھ سے فرمایا کہ آج شعبان کی 15ویں رات ہے، اس رات میں اللہ تعالی آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے اور قبیلہ بنی قلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے بھی زیادہ گناہگاروں کی بخشش فرماتا ہے۔ دوسری حدیث میں ہے اس رات میں اس سال پیدا ہونے والے ہر بچے کا نام لکھ دیا جاتا ہے، اس رات میں اس سال مرنے والے ہر آدمی کا نام لکھ دیا جاتا ہے، اس رات میں تمہارے اعمال اٹھائے جاتے ہیں اور تمہارا رزق اتارا جاتا ہے۔ اسی طرح ایک روایت میں ہے کہ اس رات میں تمام مخلوق کی مغفرت کر دی جاتی ہے سوائے 7 اشخاص کے کہ وہ یہ ہیں: مشرک، والدین کا نافرمان، کینہ بغض رکھنے والا، شرابی، قاتل، شلوار ٹخنوں سے نیچے لٹکانے والا اور چغل خور۔ ان 7 افراد کی اس عظیم رات میں بھی مغفرت نہیں ہوتی۔ افضل یہ ہے کہ اس رات میں عبادت کیا کرو اور دن میں روزہ رکھا کرو۔ اس رات میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں اور اعلان ہوتا ہے کون ہے جو گناہوں کی بخشش، رزق میں وسعت طلب کرے، کون مصیبت زدہ ہے جو مصیبت سے چھٹکارا حاصل کروائے، بخشش کروائے، کون ہے رزق میں وسعت طلب کرے، کون ہے مصیبت زدہ ہے جو مصیبت سے چھٹکارا حاصل کرنا چاہتا ہے۔ ان احادیث مبارکہ اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین اور بزرگان دین کے عمل سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اس رات میں 3 کام کرنے ہیں: قبرستان جا کر مردوں کے لیے ایصال ثواب اور مغفرت کی دعا کی جائے، لیکن یاد رہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے ساری حیات مبارکہ میں صرف ایک مرتبہ شب بارات میں جنت البقیع جانا ثابت ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص زندگی میں ایک مرتبہ بھی اتباع سنت کی نیت سے چلا جائے تو اجر و ثواب کا باعث ہے، لیکن پھول پتیاں، چادر چڑھاوے اور چراغاں کا اہتمام کرنا اور ہر سال جانے کو لازم سمجھنا، اس کو شب برات کے ارکان میں داخل کرنا، یہ ٹھیک نہیں ہے۔ جو چیزیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے جس درجے میں ثابت ہیں اس کو اسی درجے میں رکھنا چاہیے، اسی کا نام اتباع اور دین ہے۔ اس رات میں نوافل، تلاوت، ذکر اور اذکار کا اہتمام کرنا ہے۔ اس بارے میں یہ واضح رہے کہ نفل ایک ایسی عبادت ہے جس میں تنہائی مطلوب ہے، یہ خلوت کی عبادت ہے، اس کے ذریعے انسان اللہ کا قرب حاصل کرتا ہے، لہذا نوافل وغیرہ تنہائی میں اپنے گھر میں ادا کر کے اس موقع کو غنیمت جانے۔ نوافل کی جماعت اور مخصوص طریقہ اپنانا درست نہیں ہے۔ یہ فضیلت والی راتیں شور و شغب اور میلے اجتماع منعقد کرنے والی راتیں نہیں ہیں، بلکہ گوشہ تنہائی میں بیٹھ کر اللہ سے تعلقات استوار کرنے کے قیمتی لمحات ہیں، ان کو ضائع ہونے سے بچائیے۔ ان 3 دنوں میں روزہ رکھنا بھی مستحب ہے۔ ایک تو اس بارے میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے اور دوسرا یہ کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم
وسلم ہر 13، 14، 15 تاریخ کو روزوں کا اہتمام فرماتے تھے، لہٰذا اس نیت سے روزہ رکھا جائے تو معجب اور اجر و ثواب ہوگا۔ باقی اس رات میں پٹاخے بجانا، آتش بازی کرنا اور حلوے کی رسم کا اہتمام کرنا، یہ سب خرافات اور اسراف میں شامل ہیں۔ شیطان ان فضولیات میں انسان کو مشغول کر کے اللہ کی مغفرت اور عبادت سے محروم کر دینا چاہتا ہے، اور یہی شیطان کا اصل مقصد ہے، اور سلف صالحین نے اس رات کی فضیلت سے فائدہ اٹھایا ہے۔ اللہ پاک کا قرب حاصل کرنے کے لیے فرض نمازوں کے ساتھ ساتھ نوافل پڑھیے۔ جو شخص فجر کی نماز ادا کر کے اللہ پاک کا ذکر کرتا رہے یہاں تک کہ آفتاب بلند ہو جائے، پھر 2 رکعتیں پڑھیں تو اس کو پورے حج و عمرے کا ثواب ملے گا۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ پاک نے فرمایا جو میرے کسی ولی سے دشمنی کرے اس سے میں نے لڑائی کا اعلان کر دیا، اور میرا بندہ جن چیزوں کے ذریعے میرا قرب چاہتا ہے ان میں مجھے سب سے زیادہ فرائض محبوب ہیں، اور نوافل کے ذریعے ثواب حاصل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ میں اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہوں۔ اگر وہ مجھ سے سوال کرے تو اسے ضرور دوں گا، اور پناہ مانگے تو اسے ضرور پناہ دوں گا۔ حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے، آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص وضو کرے اور اچھا وضو کرے اور ظاہر و باطن کے ساتھ متوجہ ہو کر 2 رکعات پڑھے اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے۔ گناہوں اور فضولیات سے بچنے کے لیے فرض نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ نوافل کی کثرت کیجیے۔ ایک تو آپ کا وقت اللہ پاک کی عبادت میں گزرے گا اور گناہوں سے بچے رہیں گے، دوسرا اللہ پاک کا قرب حاصل ہوگا اور اسی کے سبب بیڑا پار ہوگا۔ شب بارات کی نفل نماز مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعات اس طرح پڑھیں، 70,000 بھی حاجتیں ہوں گی وہ بھی پوری ہو جائیں گی۔ 15 شعبان کی رات 14 شعبان کا دن گزرنے کے بعد جو رات آتی ہے وہ رات 15 شعبان کی ہوتی ہے۔ مغرب کے وقت تاریخ بدل جاتی ہے، اسلامی مہینے میں تو 15 شعبان کی جو رات آتی ہے اس رات کو شب بارات کہا جاتا ہے۔ مغرب کے وقت سے طلوع فجر تک یہ رات شب بارات کی رات ہے۔ اب اس رات میں مغرب کی نماز کے بعد عشاء کی نماز سے پہلے 6 رکعات نفل نماز ادا کی جاتی ہے، تو وہ 6 رکعات کس طرح سے ادا کرنی ہے وہ طریقہ جان لیں۔ سب سے پہلے آپ مغرب کی نماز ادا کریں کیونکہ وہ فرض نماز ہے۔ فرض نماز کے ساتھ ساتھ سنتیں ادا کریں، نوافل ادا کریں۔ یہ سب ادا کرنے کے بعد آپ اطمینان اور سکون کے ساتھ کھڑے ہونے کے بعد 6 رکعات نفل نماز آپ کو ادا کرنی ہے، وہ بھی 2 رکعات کر کے ادا کرنی ہے۔ 2 رکعات نفل پڑھنے ہیں، پھر سلام پھیرنا ہے، پھر 2 رکعات پڑھیں، پھر سلام پھیرنا ہے، پھر 2 رکعات پڑھیں، پھر سلام پھیرنا ہے۔ 2 رکعات کر کے 3 مرتبہ میں 6 رکعات ادا کریں۔ سب سے پہلے آپ نے 2 رکعات نفل نماز کی نیت کرنی ہے۔ نیت آپ جس طرح دوسری نمازوں میں کرتے ہیں نفل نمازوں میں اسی طرح سے آپ نے نیت کرنی ہے۔ بس ذہن میں ایک خیال لانا ہے کہ ان دونوں رکعتوں کے وسیلے سے صدقے سے اللہ تبارک و تعالی میری عمر میں فراخی فرمائے، میری عمر میں برکت فرمائے، میری عمر دراز کرے۔ یہ ذہن میں رکھیں، یعنی عمر درازی کے لیے آپ یہ نماز ادا کر رہے ہیں۔ نیت باندھنے کے بعد دوسری نمازوں میں جس طرح آپ سورہ فاتحہ پڑھتے ہیں اسی طرح کوئی صورت ملائیے۔ رکوع کرنے کے بعد سمیع اللہ لمن حمدہ کہہ کے ٹھہریے، پھر سجدے میں جائیے، اللہ اکبر کہہ کے 2 سجدے کریں، 2 سجدے کرنے کے بعد کھڑے ہو جائیے۔ پھر دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سے 1 مرتبہ سورۃ الفاتحہ، اس کے بعد کوئی دوسری صورت ملا لے، پھر رکوع سجدہ وغیرہ کریں۔ دوسری نمازوں کی طرح جب تشہد میں بیٹھیں گے تشہد پڑھیں، درود ابراہیمی پڑھیں، پڑھنے کے بعد آپ سلام پھیریں گے۔ یہ آپ کی 2 رکعت نماز مکمل ہو جائے گی۔ نماز مکمل ہونے کے بعد 1 مرتبہ آپ سورہ یاسین پڑھیں گے۔ اگر آپ سورۃ یاسین نہیں پڑھ سکتے تو 21 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھیں گے۔ یہ پڑھنے
होने के बाद फिर सीधे खड़े हो जाएंगे। खड़े होने के बाद फिर 2 रकात नफल नमाज की आपने नीयत करनी है। अब इन दोनों रकातों के पढ़ने से पहले, नीयत बांधने से पहले आपके जहन में एक बात होनी चाहिए। वो बात यह है कि अल्लाह तबारक व तआला इन दोनों रकातों की बरकत से मेरे घर में बरकत अता फरमाए, मुझे आफतों बलाओं से महफूज फरमा दे। जहन में ये रखना है कि मुझे बलाओं, आफतों, मुसीबतों से अल्लाह महफूज रखे और मेरे घर में बरकत नाज़िल हो। ये कहने के बाद आप नियत करेंगे, अल्लाह अकबर कहकर हाथ बांध लें जैसे दूसरी नमाज अदा करते हैं। पहले आपने 2 रकात नफल अदा किए, उसी तरह से हर अरकान अदा करेंगे, रकू सजदा सब करेंगे। 2 रकात मुकम्मल होने के बाद आपने सलाम फेरना है। एक सलाम फेरने के बाद बैठे बैठे फिर से आपने एक मर्तबा सूरत यासीन पढ़नी है। अगर आपको सूरत यासीन याद नहीं है या आप नहीं पढ़ सकते तो आप 21 मर्तबा फिर से सूरत इखलास पढ़ेंगे। आपके 4 नवाफिल मुकम्मल हो गए। अब आखिर की जो 2 रकात नफल बचे हैं, इन दोनों रकातों में आपने जहन में ये रखना है कि अल्लाह तबारक व तआला मुझे सिर्फ अपना मोहताज बनाए, दूसरों का मोहताज ना बनाए। मोहताजी, गरीबी, मुफलिसी से अल्लाह तबारक व तआला मुझे महफूज रखे। ये जहन में रखने के बाद आप नियत करेंगे। पहले की तरह नियत की मैंने 2 रकात नफल नमाज की, मुंह मेरा काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। ये कहने के बाद आप पहले नवाफिल की तरह ये भी अदा कर लेंगे। वैसे ही ये दोनों रकातें अदा करेंगे, सलाम फेरेंगे। फिर से आपने एक बार सूरत यासीन पढ़नी है अगर याद है। अगर सूरत यासीन याद नहीं तो सूरत इखलास 21 मर्तबा पढ़ लें। अब आपकी 6 रकात नमाज मुकम्मल हो गई। ये 6 रकात नमाज मुकम्मल होने के बाद आपने दुआए निस्फ शाबान पढ़नी है। अगर आपको दुआए निस्फ शाबान याद नहीं है तो आप सुन भी सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं। दुआए निस्फ शाबान पढ़ने के बाद आप दुआ करेंगे और दुआ में इन तीनों चीजों के बारे में जिक्र करेंगे कि या रब्बुल आलमीन, इन नवाफिल की बरकत से, शब बारात की बरकत से मेरी उम्र दराज अता फरमा, मेरी उम्र में बरकत अता फरमा। उसके बाद दुआ करेंगे, या अल्लाहुल आलमीन, इन 6 रकात नफल नमाज की बरकत से मेरे घर में बरकतें नाज़िल फरमा और मुझे आफतों, बलाओं और तमाम मुसीबतों से महफूज फरमा। उसके बाद ये दुआ करेंगे, इन नवाफिल की बरकत से मुझे मोहताज, गरीबी, मुफलिसी से महफूज फरमा। उसके बाद जो भी आपके जहन में, दिल में है, अल्लाह ताला से मांगे। इन नवाफिल की बरकत से आपकी तमाम हाजतें भी पूरी होंगी और अल्लाह तबारक व तआला आप पर रहमो करम भी फरमाएगा, बरकतें भी नाजिल फरमाएगा। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को इस रात इबादत करने की तौफीक अता फरमाए और अपनी बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। आमीन सुम आमीन। नाजरीन, अपने रिज्क में बरकत और वसाअत और कुशादगी के लिए अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम कमेंट में जरूर लिखें। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, मजीद वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को जरूर लाइक कर दें। अल्लाह ताला आप सब की खैर फरमाए। अल्लाह हाफिज।